السلام علیکم دوستو، میں آصف بلور، تو تم دیکھتے پہ ہو میرے یوٹیوب چینل میں اپنے نات ہیں پیارے دوستو۔ مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرو، شیئر کرو، کمنٹ کرو۔ دراصل یہ دوستو، پھر نظر کرتا ہوں، تم گزرو اور وقت نہ ٹھہرے، ایسا تھوڑی ہو سکتا ہے۔ یاد آؤ اور درد نہ بڑھ کے، ایسا تھوڑی ہو سکتا ہے۔ صبر کیا ہے، شکر کیا ہے، راضی ہو کر دیکھ لیا ہے، لیکن دل کو چین جو آ جائے، ایسا تھوڑی ہو سکتا ہے۔ ترک محبت کر لینے سے ترک محبت ہو بھی جائے، کوئی اسے جا کر سمجھائے، ایسا تھوڑی ہو سکتا ہے۔ کمال مہربانی، اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے۔ دوستو چینل کو سبسکرائب کرے سو لازمی، مزید اچھے اچھے ویڈیو میں سینڈ کرے سا تمام دوست دیکھ سو۔ اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے، بہت خوشحال رہے۔ کمال مہربانی۔